ہم جو ہے مدرسوں کے بچوں کو بلا کے قرآن خوانی کرواتے ہیں. یہ خوانی ساری بدعت ہوتی ہے. کبھی کل خوانی, کبھی قرآن خوانی, کبھی میلاد خوانی, کبھی مولود خوانی, یہ سب بدعت ہے. ہر کام یعنی کرائے پہ کرانا چاہتے ہو. تم خود کوئی کافر ہو, خود پڑھو قرآن گھر میں بیٹھ کے. یہ کرائے پہ قرآن پڑھانا اور بچوں کو پیسے, اتنا جائز ہے؟ کہتے ہیں جی کہ آل حدیث کہتے ہیں بغیر وضو کے قرآن ہاتھ میں لے کر پڑھ سکتے ہیں. بہرحال گزارش یہ ہے کہ ہر مسلمان ہی آل حدیث ہوتا ہے, کوئی آل حدیث الگ فرقہ نہیں ہے. تمام فقہاء ائمہ اربعہ جو ہیں, سب سے بڑے آل حدیث تو وہ ہیں کہ جنہوں نے حدیث سے مسائل لکھ کے کتابوں میں جمع کیے ہیں. بہرحال قرآن تو یہی کہتا ہے کہ اس کو پاک ہی ہاتھ لگائے, لا یمسہ الا الطاہر. باقی تمہاری مرضی ہے. تبلیغ والے جو ہیں جی, 4 سے 12 مہینے تک تبلیغ پہ چلے جاتے ہیں, ان کے گھر کے حالات ٹھیک نہیں ہوتے, تو ان ٹھیکے دار ان کے گھروں کے, وہ جانے ان کے گھر جانے. یہ لوگ جو 2 سال کے کنٹریکٹ پہ یہاں آئے ہوئے ہیں, ان کے گھر کے حالات کا ذمہ دار کون ہے؟ ان پر تو کبھی اعتراض نہیں کیا. اعتراض دین پہ ہوتا ہے. انا للہ و انا, اللہ ان کی مدد کرتا ہے. میرے اپنے دوست ہیں میرے, انہوں نے کہا ہم 2 بھائی ہیں, میری 6 مربع زمین ہے, میرے بھائی کی بھی 6 مربع زمین. میں نے 3 مربع کپاس لگائی, اس نے بھی 3 مربع کپاس لگائی. ایک دن میرے پاس آ گیا, کہتے ہیں بھائی جان میں ملنے آیا ہوں, میں جا رہا ہوں جماعت کے ساتھ. میں کہا پاگل ہو گیا ہو, فصل کا موسم ہے, تم نے 3 مربع کپاس لگائی ہوئی ہے, تم چلے جاؤ گے, نہ کوئی نوکر کھاد دے گا, نہ نگرانی کرے گا, نہ وقت پہ پانی لگائے گا, نہ سپرے کرے گا, تو تباہ ہو جاؤ. انہوں نے کہا بس میں نے وعدہ کر لیا حضرت, اگر اللہ کو منظور ہے کہ میرا فصل تباہ ہو جائے تو ہو جائے, میں تو جا رہا ہوں. کہا ٹھیک ہے بھائی. وہ کہتے ہیں مکی صاحب یقین کریں, میں خود نگرانی کرتا رہا, میری کپاس تھوڑی ہوئی, اس کی زیادہ ہوئی. اللہ دیتا ہے نا, ان کا تم فکر نہ کرو, اپنا فکر کرو, اپنے بیوی بچوں کا. ان کا اللہ حافظ و ناصر ہے. صحابہ نے بچے نہیں چھوڑے, حضور پاک نے اپنی بیٹیاں مکے میں نہیں چھوڑی. دین تو دین ہے نا.